جعفر آباد بلوچستان عوامی پارٹی کی مرکزی رہنما چیف آف منجھوٹی سردار سخی شاہ نواز خان عمرانی کی جانب سے ڈیرہ الیار عمرانی ہاؤس پر حلقہ بی بی 13 جعفر آباد ایک سے آزاد امیدوار محترمہ راحت فائق علی خان جمالی کی الیکشن ورک مہم کے سلسلے میں منعقدہ پروقار تقریب میں علاقہ معززین و اہلیان محلہ کی باشعور عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ تقریب سے بلوچستان عوامی پارٹی کے مرکزی رہنما سردار سخی شاہ نواز خان عمرانی اور سردار محمد رفیق خان بھٹی نے خطاب کرتے ہوئے یہ ووٹ آپ لوگ امانت ہیں، آپ سوچ سمجھ کے اس کا استعمال کریں۔ فائق خان کے ورک کی سٹی میں افتتاح یہاں سے ہوئی ہے، یہ شرف میرالی برادری کو، کیونکہ میرے بھائیوں کا، میرے محسنوں کا جذبہ پہلے سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ افشاں کی اور حقیقت بھی ہے، اور دل کبھی ہمارا نہیں کہتا تھا کہ میں بہت سی باتیں کروں آپ سے، لیکن افسوس مجھے لگتا ہے۔ مقصد سے ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ آئیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں۔ اسفند یار خان جمالی صاحب، اکبر خان گولا، رئی سفر علی، میر فائق علی خان جمالی کو اپنے اہلیان محلہ میں بسنے والی تمام اقوام کی جانب سے مکمل حمایت کا اعلان کیا۔ انشاءاللہ اس بار بھی اپنی بہن محترمہ راحت فائق علی خان جمالی کو اپنے ووٹ کی طاقت سے 25 جولائی کو بالٹی پر مہر لگا کر کامیاب کریں گے۔ ایک بار پھر میر فائق علی خان جمالی نے اہلیان محلہ کی عوام کا تہ دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، جعفر آباد۔